إن الله شاكر عليم. یہ صفا مروہ میں ایک منزل میں اتنا رش ہے، آپ دیکھیے اندازہ لگائیے. ماشاء اللہ تبارک اللہ، ماشاء اللہ تبارک اللہ. یہ رونقیں پھر سے بحال ہوئی ہیں. ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البيت باعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا ان الله شاكر عليم. یہ آپ اندازہ لگائیے رش کا. یہ دیکھیے، یہ ابھی دوسری منزل پہ ہے، نیچے والی منزل پہ اور زیادہ رش ہے، اور اس کے اوپر بھی ایک منزل اور ہے. ماشاء اللہ بارک اللہ، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے مالک کا. یہ دیکھیے اللہ رب العزت نے دوبارہ ان کے بحال فرمائی ہیں. یہ صفا مروہ ہے، اب ہم چکر اپنا شروع کر رہے ہیں، صفا سے مروہ کی طرف جا رہے ہیں.